बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज के व्लॉग में दो बड़ी खबरें, दोनों खबरें उन लोगों से मुंसलिक हैं जो कि आने वाले दिनों में बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर अगले साल से यानी जनवरी 2026 से एक नया निज़ाम लाया जा रहा है। इस निज़ाम के तहत आपको बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी जाएगी। अब ये निज़ाम कितना लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, कितना नुकसानदेह साबित होगा, लेकिन इस निज़ाम से एक चीज़ तो ये होगी कि जो लोग शिकायतें कर रहे थे कि जो पैदागिरी एयरपोर्ट्स पर की जा रही थी कि 30,000 से लेके 3 लाख तक लोगों से बाकायदा तौर पर रिश्वत ली जाती थी और अगर नहीं देते थे तो उनको ऑफलोड कर दिया जाता था। ये मैं इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ, ये मुझे बताया गया है। ये लोगों ने अपने एक्सपीरियंसेस, मेरे पास दर्जनों केसेस ऐसे मौजूद हैं जिन्होंने बताया कि जनाब हमें 3 लाख से लेके 30,000 तक, यानी 30,000 से शुरू करते थे, 3 लाख तक हमसे रिश्वत मांगी गई थी और अगर हम नहीं दे रहे थे तो हमें ऑफलोड कर दिया जाता था। इस पैदागिरी का तो खात्मा हो जाएगा। यानी अब FIA ऑफिसर आपको रोक नहीं सकेगा, इमिग्रेशन ऑफिसर आपको रोक नहीं सकेगा अगर इस नए निज़ाम के तहत, और ये कंप्यूटराइज निज़ाम होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बुनियाद पर होगा, और अगर आपके पास ग्रीन फ्लैग होगा यानी सिस्टम में आप ग्रीन फ्लैग शो हो रहे होंगे, तो भाई कोई ताकत आपको बैरून मुल्क जाने से नहीं रोक सकती, एयरपोर्ट जो भी पर मौजूद हो। एक तो खबर इस पर बात कर लेंगे। दूसरी बड़ी खबर है जनाब, 5 नवंबर को 25 मुसाफिर जो है जिनके पास वर्क वीज़ा था, ये सारे के सारे जो थे ये टर्की जा रहे थे, इनके पास एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेशन थी, बैनुल अक़वामी जो एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेशन होती है ये इनके पास थी, इनका वीज़ा प्रोटेक्टेड था, लेकिन इसके बावजूद इनको ऑफलोड कर दिया गया। और सबसे हैरत अंगेज़ बात यह है कि ऑफलोड की एक स्टैंप होती है, एक वजह होती है, कोई पूरी तरीक़ेकार होता है, इनको कोई चीज़ नहीं बताएगी। अब ये चले गए अदालत में। अब उन FIA ऑफिसर्स के खिलाफ किस किस्म की कार्रवाई हो रही, क्योंकि एक बहुत बड़ी खबर ये निकलकर सामने आई है जिसमें इस बात को काफ़ी हद तक तस्लीम किया गया कि हाँ जी, FIA जो ऑफिसर्स हैं या इमिग्रेशन जो ऑफिसर्स हैं ये ज़ाती बुनियादों पर लोगों को ऑफलोड कर रहे थे, कोई वजह नहीं भी होती थी तब भी उनको ऑफलोड कर दिया जाता था। तो आज की वीडियो में ज़रा इन दोनों खबरों पर बात करेंगे। पहले तो जनाब ज़रा उस निज़ाम की बात कर लेते हैं। जनाब, अब AI निज़ाम लाया जा रहा है। पिछले दिनों मीटिंग हुई वज़ीर दाखिला साहब की और ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो एक वजारत है उनके वज़ीर हैं चौधरी सालिक साहब, दोनों बड़े अच्छे मरासिम हैं, दोनों के अच्छे ताल्लुकात हैं। इन दोनों की मुलाकात हुई और उन्होंने इस बात का फ़ैसला किया कि जनाब लोगों की शिकायतें काफ़ी ज़्यादा हैं, लोगों की ऑफलोड होने का मामला बहुत ज़्यादा है। वज़ीर दाखिला साहब ये चाहते हैं कि जनाब पाकिस्तानी पासपोर्ट की इज़्ज़त हो। ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट की जो ये वजारत है, इनके जो वज़ीर हैं सालिक साहब, वो चाहते हैं कि जनाब लोगों को मुश्किलात से दो चार ना किया जाए, उनके पास तमाम डॉक्यूमेंट्स हैं तो उनको जाने दिया जाए। तो इस बात का फ़ैसला किया गया कि भाई AI निज़ाम लाया जाएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निज़ाम लाया जाएगा। अब ये निज़ाम करेगा कैसा? आपके मोबाइल में एक ऐप होगी, वही चीज़ें इमिग्रेशन से पहले यानी काउंटर पे आने से पहले आपको सारी चीज़ें जमा करानी होंगी। अच्छा, होता ये है कि जब आप वर्क वीज़े पर जा रहे होते हैं तो आपका वीज़ा प्रोटेक्टेड होता है। वीज़ा प्रोटेक्शन के मायने क्या होते हैं? भाई आप इजाफी पैसे देते हैं, आप इजाफी डॉक्यूमेंट जमा कराते हैं, आप खज्जल ख्वारी बर्दाश्त करते हैं और उसके बाद जाके अपना वीज़ा प्रोटेक्टेड करवाते हैं। वीज़ा प्रोटेक्शन का मतलब ये होता है कि यू आर गुड टू गो, आपको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, आपकी हर चीज़ चेक कर ली गई है, हर चीज़ आपकी मुस्तनद तस्दीक शुदा है। अब आपके पास अगर टिकट है, आपके पास वीज़ा है, तो यू आर गुड टू गो। ये आपका मतलब, ये वीज़ा प्रोटेक्शन का मतलब ये होता है। लेकिन उसके बावजूद लोगों को ऑफलोड किया जा रहा था। अब उन्होंने कहा कि जनाब हम वीज़ा जो प्रोटेक्शन के निज़ाम है ना, वहीं पर तमाम चीज़ों को आपको AI के ज़रिए आपने एप्लीकेशंस के अंदर पुट करनी होंगी। उस एप्लीकेशन में आप जितनी चीज़ें पुट कर देंगे ना, जो रिक्वायरमेंट्स होंगी, उसके बाद आपको ग्रीन फ्लैग मिल जाएगा। ग्रीन फ्लैग इन व्हाट सेंस? ग्रीन फ्लैग ये कहेगा कि भाई आपके डॉक्यूमेंट्स बिल्कुल असली हैं, जेन्युइन हैं, आपका जो इरादा है वो भी जॉब पर जाने का है, तो आपको कोई भी इमिग्रेशन ऑफिसर नहीं रोक सकता, क्योंकि वो सिस्टम बाकायदा तौर पर वो डाटा सिस्टम के अंदर रिकॉर्डेड होगा। और अगर किसी FIA ऑफिसर ने रोका तो भाई फिर वो ज़ाती बुनियादों पर तसव्वुर किया जाएगा, क्योंकि आपके रिकॉर्ड के अंदर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है। लेकिन हाँ, उसी रिकॉर्ड के अंदर आपकी कोई चीज़ मिसिंग नज़र आए कि भाई आपके डॉक्यूमेंट जाली हैं, आपकी चीज़ें जाली हैं, आपका एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेशन जाली है, अगर ये चीज़ें जाली होंगी या ये मिसिंग होंगी तो आपको बाकायदा तौर पर वो रेड फ्लैग शो कर देगा, यानी यू आर नॉट गुड टू गो।
آپ کے ریکوائرڈ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ صحیح نہیں ہیں اور اب آپ کو جانے کی اجازت نہیں دی جائے. وہ آپ کے موبائل میں بھی آ رہا ہوگا, وہ امیگریشن آفیسر کے پاس بھی آ رہا ہوگا. جب آپ کاؤنٹر پہ جائیں گے تب وہ چیک کرے گا اور آپ سے وہ کوئی سوال نہیں کر سکے گا. یعنی جو امیگریشن آفیسر کی جو اہمیت ہے اس کو یہاں پر کم کر دیا گیا. وہ صرف آپ کے پاسپورٹ پر ایک اسٹیمپ لگائے گا جانے کی اور آپ جا سکتے ہیں اگر آپ کے پاس تمام چیزیں پوری ہیں. یہ جنوری سال 2026 سے اسلام آباد کے ایئرپورٹ پر یہ نظام لایا جا رہا ہے اور پھر یہ باقی ایئرپورٹس پر بھی جو ہے وہ نافذ کر دیا جائے گا. اس سے سہولیات یہ ہوں گی کہ جناب لوگوں کو جو یہ آف لوڈنگ کا معاملہ ہے, جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ بھائی ہم سے رشوت لی جاتی ہے, اور لوگوں نے یار شکایتیں درج کرائیں, واقعی میں شکایتیں درج کرائیں. لوگوں نے کہا ہے کہ جناب ہمیں 30,000 سے لے کے 3-3 لاکھ تک کی رشوت مانگی جاتی ہے اور ہم نہیں دیتے تو ہمیں آف لوڈ کی دھمکی دی جاتی ہے. یہ لوگوں نے ایک نہیں متعدد بار ہمیں شکایتیں درج کرائی ہیں. میرے پاس تو درجنوں ایسے واقعات موجود ہیں. میں وقت کی قلت کی وجہ سے میرے پاس دوسرے ٹاپکس ہوتے ہیں, اس وجہ سے میں ان پر زیادہ بات نہیں کر پاتا, لیکن میں وہ شخص ہوں جس نے آف لوڈنگ پر سب سے پہلے بات کرنا شروع کی, کیونکہ ظلم ہو رہا ہے یار. پاکستان میں جاب ملتی نہیں ہے, پاکستان سے باہر اگر مل رہی ہے بڑی مشکلات سے, بڑے پیسے دے کے, بڑے دیگر چیزوں سے, تو آپ لوگ جانے نہیں دیتے. صرف اپنی کچھ جو ہے نا, ایک کہتا نا کہ پیدا گیری کے چکر میں آپ دوسرے کا سارا ستیہ ناش کر دیتے ہیں. ایک خبر تو یہ ہو گئی جناب. دوسری خبر کی طرف آتے ہیں جناب. ہوا یہ کہ 5 نومبر کو کراچی کے ایئرپورٹ سے تقریباً 25 کے قریب مسافر تھے جن کے پاس ورک ویزا تھا. یہ ٹرکی کا ورک ویزا تھا, یہ ٹرکی جانا چاہتے تھے. ان کے پاس ساری چیزیں موجود تھیں, جو امپلائمنٹ سرٹیفکیشن ہوتی ہے, اوورسیز امپلائمنٹ جو پروموٹرز ہیں انہوں نے یہ شکایت درج کرائی ہے. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ 25 لوگ تھے, یہ جاب پر جا رہے تھے, ان کے پاس جاب کا ویزا تھا, اور نہ صرف ویزا تھا, ان کے پاس باقاعدہ طور پر جتنی ریکوائرڈ ڈاکومنٹس ہوتی ہیں وہ ساری چیزیں تھیں, ہر چیز ان کے پاس موجود تھی. لیکن اس کے باوجود ان کو 5 نومبر سال 2025 میں کراچی ایئرپورٹ پر صرف اس لیے آف لوڈ کیا گیا کیونکہ ان تمام لوگوں کا تعلق کراچی سے نہیں تھا. آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جناب ایک حجت, ایک وجہ, ایک اجلت میں نا یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ بھائی اگر آپ جس شہر کے ہیں اسی شہر کے ایئرپورٹ سے سفر کریں. لوگ کراچی سے یوزلی اس لیے سفر کر رہے ہوتے ہیں کہ یار ٹکٹ تھوڑا سا سستا پڑ جاتا ہے, تھوڑی سی چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں. لیکن اب انہوں نے کہہ دیا کہ جناب ایسا کچھ نہیں تھا, لیکن ہوا ہے یہ تمام چیزیں. لوگوں نے کہا ہے کہ بھائی پنجاب کے لوگوں کو کراچی سے سفر کرنے کی اجازت نہیں دی گئی. اب انہوں نے بتایا کہ بھائی ایف آئی اے آفیسرز نے اپنے ذاتی انات کی وجہ سے غالباً شاید, کیونکہ اوبیسلی اب ان کو جواب دینا پڑے گا 15 دسمبر تک, ان کو باقاعدہ طور پر ریٹن اپنی وجوہات بیان کرنی ہے, کیونکہ ان 25 کے 25 لوگوں کو انہوں نے نہ صرف آف لوڈ کیا, کوئی وجہ بیان نہیں کی. وجہ صرف یہ تھی کہ آپ کا تعلق پنجاب سے اور آپ کراچی سے سفر کیوں کر رہے ہیں, کیونکہ ان کے پاس سارے ریکوائرڈ ڈاکومنٹس تھے, ان کا ویزا پروٹیکٹڈ تھا, ان کے پاس جاب لیٹر تھا, ان کے پاس سرٹیفکیشن تھی, ایچ اینڈ ایوری تھنگ تھی. کوئی ریزن نہیں تھا کہ آپ کو آف لوڈ کیا جاتا. لیکن اس کے باوجود ان کو ہنستے مسکراتے ہوئے کہا گیا کہ جناب آپ کو بیرون ملک جانے کی اجازت نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمیں لگ رہا ہے کہ آپ کسی اور مقصد کے تحت جا رہے ہیں. ان کو آف لوڈ کیا گیا. اب یہ معاملہ عدالت میں گیا. اب ان سے کہا گیا کہ بھائی آپ ذاتی حیثیت کے اندر ریٹن میں یہ بتائیے کہ آپ نے کیوں ان کو آف لوڈ کیا, اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی جنہوں نے ان کے ساتھ یہ سلوک کیا. تو یہ 2 خبریں تھیں. ان دونوں خبروں کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جناب اے آئی کا جو نظام ہوتا ہے وہ کافی حد تک جو ہے نا وہ ایکوریسی کی بنیاد پر کام کرنے کی بات تو کی جاتی ہے, لیکن یار اگر انسان دیانتدار ہو, ایماندار ہو, تو بھائی اس کا متبادل تو اے آئی تو نہیں ہو سکتا. میرا اپنا نظریہ کہ اگر آپ دیانتدار ہیں, ایماندار ہیں, کیونکہ آپ سینس رکھتے ہیں, انسان نے ہی اے آئی کو بنایا ہے, اب اے آئی کی بنیاد پر فیصلہ کیا جا رہا ہے. اس سے اچھا یہ ہوتا ہے کہ امیگریشن آفیسرز کی اسکروٹنی کی جاتی کہ کون ایماندار ہے اور کون ایماندار نہیں ہے. آپ نے فیصلہ کرنا ہے, کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے. اپنا بہت خیال رکھنا ہے. اچھا, میری کوشش ہوتی ہے کہ جتنے بھی ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں یا جتنے بھی پچھلے کچھ دنوں کے دوران آف لوڈ ہوئے ہیں, آف لوڈنگ کا سامنا انہوں نے کرنا پڑا ہے, کیونکہ میں وہ شخص تھا جس سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ روزانہ 50 سے 100 کے قریب لوگ آف لوڈ ہوتے ہیں مختلف. اس وقت جو ڈیٹا شیئر کیا گیا پچھلے کچھ مہینوں کے دوران وہ یہ بتایا گیا کہ جناب 30,000 کے قریب لوگوں کو آف لوڈ آلریڈی کیا جا چکا ہے, اور یہ تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے. کچھ لوگ تھے نہیں مان رہے تھے, لیکن اب یہ آفیشیل فگرز آ گئے ہیں. اس میں سے میں نے آپ کو بتایا تھا 8,500 کے قریب جو لوگ ہیں وہ تو صرف کراچی کے ایئرپورٹ سے ان کو آف لوڈ کیا گیا. اب میرا سوال آپ لوگوں سے ذاتی طور پر یہ ہے کہ بھائی یہ کیا 30 کے 30,000 لوگ آپ کو کیا لگ رہا تھا غیر قانونی طریقے سے جا رہے تھے یا غیر قانونی کام کرنے کے لیے جا رہے تھے؟ میں اس بات کا حامی ہوں, تسلیم کرتا ہوں, اور اس بات کو بابنگ دہل کہتا ہوں کہ جو سعودی عرب میں عمرے کا ویزا لے جا کے بھیک مانگے, آپ ساری زندگی کے لیے تاحیات پابندی کر دیں. اور اب تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر کوئی بھی آف لوڈ ہو کر آتا ہے کسی بھی ملک سے, پاکستانی آف لوڈ ہو کر آتا ہے, تاحیات اس پر بیرون ملک جانے پر پابندی ہوگی. لیکن
بھائی بہت سارے لوگ نا اپنی وجوہات سے آف لوڈ نہیں ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ کفیل کی وجہ سے آف لوڈ ہو جاتے ہیں، کمپنیز کی وجہ سے آف لوڈ ہو جاتے ہیں، ان کے ساتھ ناروا سلوک کی وجہ سے آف لوڈ ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ جرائم کرتے ہیں، جو لوگ بھیک مانگتے ہیں عمرے کے ویزے پر جا کے، ان لوگوں کے ساتھ سلوک یہی ہونا چاہیے کہ ان پر تاحیات پابندی ہونی چاہیے، لیکن باقی لوگوں کے لیے معاملات نہیں ہو جائیں، کیونکہ اے آئی یا تو گرین دیکھے گا یا ریڈ دیکھے گا، اس کے لیے بیچ کا کلر تو کوئی نہیں ہے، یا تو آپ کو جانے دے گا یا نہیں جانے دے گا۔ آپ نے فیصلہ کرنا ہے، کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔